السلام علیکم. اچھا یہ مردانہ گرم شرٹ کا بنڈل ہے ایم ایم ایس کا، اس کا مال بھی آپ کو چیک کرواتے، یہ سارا مال بھی آپ چیک کریں. ویڈیو کو آخر تک دیکھیں، چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن میں بھی کلک کریں تاکہ ہر نئی اپڈیٹ آپ کو ملتی رہے. چائنا کا یہ بنڈل ہے 80 کے جائے گا مردانہ گرم شرٹ کا، اس کا مال بھی آپ چیک کریں. مال کی کنڈیشن آپ کے سامنے ہے، ڈیلیوری پورے پاکستان کے لیے اویلیبل ہے. ویڈیو کو آخر تک دیکھیں. پاکستان کے کسی بھی شہر سے آپ آرڈر بک کروا سکتے ہو. مال ٹرک اڈے کے ذریعے سے بلٹی کروا دیا جاتا ہے، بلٹی واٹس اپ کر دی جاتی ہے، جس کے ذریعے سے آپ اپنے شہر میں اپنا مال وصول کر سکتے ہیں. اگلی ویڈیو کے لیے ہمیں اجازت دیجیے. اللہ حافظ.